السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان محترم سامعين و ناظرین اکرام اور اسلامی بھائیو انشاءاللہ ہم آپ کو جس موضوع پر لبکشائی کریں گے وہ ہے رمضان کا سواگت کیسے کریں رمضان کا استقبال کیسے کریں آج سے چند دن کے بعد رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے اسی مناسبت سے آج کی اس ویڈیو میں جس موضوع پر میں آپ سے گفتگو کروں گا جس موضوع پر میں آپ سے بات کروں گا وہ ہے استقبال رمضان اصل موضوع کی طرف آنے سے پہلے جاننا ضروری ہے کہ ہم کس مہینے کا استقبال کرنے جا رہے ہیں اس کی عظمت کیا ہے اس مہینے کی اہمیت کیا ہے جس مہینے کا ہم استقبال کرنے جا رہے ہیں جو چند دنوں کے بعد آنے والا ہے تاکہ اس کے استقبال میں کوئی کمی نہ رہے رمضان کا مہینہ جس کے استقبال کے بارے میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ عظیم مہینہ ہے جس کی متعدد خصوصیات اور بے شمار فضائل موجود ہیں یہی وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کو نازل فرمایا اسی مہینے کے روزے فرض ہیں اور اسلام کا وہ چوتھا رکن ہے اس مہینے میں بڑے بڑے سرکش شیاطینوں کو جکڑ دیا جاتا ہے جہنم کے ساتوں دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے اور جنت کے آٹھوں دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اسی مہینے کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے ایک لیلۃ القدر آتی ہے جو کہ ہزار مہینوں کی سے افضل ہے یہ مغفرت کا مہینہ ہے اور اس مہینے کے روزے اور راتوں کا قیام گناہوں کا کفارہ ہے یہ جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے اس کے ہر دن اور ہر رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنے کئی بندوں کو جہنم سے آزاد کر دیتے ہیں یہ موقع رمضان ہی میں ہے بقیہ دوسرے دنوں کے اندر نہیں ہے اور اس کے علاوہ اس مبارک مہینے سے فائدہ اٹھانے اور اس میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال اور عبادت کرنے کے لیے ضروری ہے اس کا استقبال بہتر طریقے سے کیا جائے کیونکہ اگر ہم اس کا استقبال اچھے انداز سے کریں گے تو اس میں عبادت کی توفیق ملے گی اور نیکی میں سبقت کا موقع ملے گا اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے اس سب و روز سے فائدہ اٹھانا آسان بنا دے گا اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کون اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کا حقدار بنتا ہے ظاہر ہے اللہ تبارک و تعالی اسی آدمی کو جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کرے گا جو رمضان کے دن و رات کو اس کی مرضیات پر چلنے میں لگائے گا یہ مہینہ شہر الصیام والقرآن ہے
یہ مہینہ شہر الرحمت شہر الرحمت والغفران ہے، یہ مہینہ خیر و برکت کا ہے، یہ مہینہ شہر التوبہ کا ہے، یہ مہینہ شہر الصدقۃ والجود کا ہے، یہ مہینہ شہر الانفاق فی سبیل اللہ کا ہے، یہ مہینہ شہر الصبر کا مہینہ ہے، یہ مہینہ شہر الطاعہ ہے، یہ مہینہ شہر المواصمات اور ہمدردی اور غم خوری کا ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں برائیاں مٹا دی جاتی ہیں، برائیاں ختم کر دی جاتی ہیں اور درجات کے اندر اللہ رب العالمین بلندیاں عطا فرماتا ہے. اور اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے عطاؤں اور بخششوں کا مہینہ ہے، قابل مبارک باد ہیں یہ مہینہ اللہ تبارک و یہ قابل مبارک باد ہیں وہ لوگ جو اپنے رب کی نوازشوں اور بخششوں اور اس کی جود و کرم اور اس کے فضل و کرم اور احسان سے فیضیاب ہو کر خوش نصیبی اور سعادت مندی اختیار کرتے ہیں. یہ وہ مہینہ ہے جس کی آمد کا نصیب جس کی آمد کا انتظار سلف صالحین 6 مہینہ پہلے سے کرتے تھے. وہ سلف صالحین جو 6 مہینہ پہلے سے اس مہینے کے استقبال کے لیے رمضان کے سواگت کے لیے پہلے سے تیاری شروع کر دیتے تھے. اور کہتے ہیں کان السلف يدعون اللہ ستت اشہر ان یبلغهم فی رمضان. سلف صالح 6 ماہ پہلے ہی سے یہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ تو ہمیں رمضان نصیب عطا فرما. ہمیں اور آپ کو میرے بھائیوں یہ جو چند دنوں کے بعد آنے والا ہے اس کی تیاری ابھی سے شروع کر دینی چاہیے تاکہ آنے والے رمضان المبارک جو آ رہا ہے چند دنوں کے بعد اس کے اندر کوئی کمی واقع نہ ہو. رمضان کا استقبال کی بات جب ہوتی ہے تو لوگ اس کا استقبال اس انداز سے کرتے ہیں کہ اس کے آغاز سے 1 یا 2 دن پہلے کا روزہ رکھتے ہیں جسے عام زبان میں لوگ سلامی کا روزہ کہتے ہیں. حالانکہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يتقدمن احدكم رمضان بصوم يوم او يومين الا ان يكون رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم. رواہ البخاری و مسلم. بخاری و مسلم شریف کی روایت ہے. تم میں سے کوئی شخص رمضان کے روزے کے استقبال کے لیے 1 دن یا 2 دن پہلے روزہ نہ رکھے. الا یہ کہ اگر آدمی روزہ رکھتے ہوئے شعبان کا پورا چلا رہا ہے تو وہ روزہ رکھے، یا اس کے لیے اس ایام کے اندر اگر وہ سوموار کا یا جمعرات کا دن پڑ جائے تو وہ روزہ رکھتے ہوئے چلے آ رہا ہے تو وہ روزہ رکھے. لیکن اگر اس کے استقبال کے لیے رمضان کے استقبال کے لیے 1 دن یا 2 دن پہلے اگر روزہ رکھتا ہے تو اس طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا ہے اور ہمیں اور آپ کو بھی اس سے رکنا چاہیے. اسی طریقے سے ہمیں اور آپ کو چاہیے. اب یہاں سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ پھر رمضان کا استقبال کس طریقے سے کریں، کیا کریں، اور رمضان کے استقبال کے لیے مندرجہ ذیل امور کا مد نظر رکھنا چاہیے. وہ چیزیں کیا ہیں میرے بھائیوں، میں آپ کے سامنے گناؤں گا انشاءاللہ کہ اس کے استقبال کے لیے کون کون سی چیزیں ہمارے لیے ضروری ہیں. سب سے پہلے نکات میں آپ کے سامنے رکھ دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں باتیں پہنچ جائیں، اس کے بعد تفصیل انشاءاللہ بتلاؤں گا. تجدید ایمان. تجدید ایمان دوسرا وہ ہے دل کی اصلاح اور صفائی اور ستھرائی کا اہتمام کرنا. تیسرا یہ ہے تزکیت نفس، گناہوں کو ترک کر کے اس عظیم مہینے کا استقبال کیا جائے. چوتھی چیز خود کو تقوی اور پرہیزگاری کی تربیت دینا شروع کر دیں ابھی سے. اور پانچویں چیز یہ ہے سچی نیت اور پختہ عزم کے ساتھ اس کا استقبال کریں. کس کا؟ رمضان المبارک کا استقبال کریں. اور چھٹی چیز اپنا محاسبہ کریں. ساتویں چیز یہ کہ رمضان میں کیا کرنا ہے اس کے لیے ابھی سے جدول تیار کریں.
اور آٹھویں چیز رمضان اور روزے کے احکام و مسائل کو سیکھیں تاکہ رمضان کے اندر کوئی ناقص نہ رہے. اسی طریقے سے دسویں چیز رمضان کی ابتدا سے پہلے ہی اپنی ضروریات کو پورا کر لیں اور خود کو مکمل طور پر فارغ رکھیں. اور آخری چیز یہ دعا کریں. اب آئیے اس کی تفصیل کے اندر ہم دیکھتے ہیں. سب سے پہلے جو چیزیں میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے استقبال کے لیے کہ تجدید ایمان. پہلا, ایمان کی کمزوری کی وجہ سے بندہ نیکی کی انیکی اور عبادت سے پیچھے رہ جاتا ہے. اس کے لیے نیکیوں کے اس موسم بہار سے پہلے پہلے اپنے ایمان کی تجدید کر لینا چاہیے اور اس کی تقویت پہنچانے والے اعمال کو سر انجام دینا چاہیے. اگر اسے پختہ کرنا لازمی ہے, رمضان کے روزے سے گناہوں کی بخشش ایمان کے ساتھ مشروط ہے, ایمان کے ساتھ ملی ہوئی ہے. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جس شخص نے رمضان کے روزے رکھے ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے, غفر له ما تقدم من ذنبه, اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دے گا. یعنی جس شخص نے ایمان کی حالت میں, یہاں دیکھیے تجدید ایمان, ایمان کی تجدید کیجیے آپ, غریبان میں جھانکیں اور سوچیں, غور و فکر کریں. اس کے بعد میرے بھائیوں دیکھیں کہ ہم اور آپ اس احادیث کے اندر پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بتایا ہے کہ جو شخص رمضان کا روزہ رکھے اس حالت میں, ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے اگر کر رہا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے روزے کی فرضیت کا اعلان کرنے سے پہلے فرمایا کیا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو. اللہ رب العالمین نے ایمان والوں سے خطاب فرمایا ہے, جو لوگ مومن ہیں, متقی ہیں, پرہیزگار ہیں, عبادت گار ہیں, ان سے خطاب فرما رہا ہے اللہ رب العالمین. کیا کہہ رہا ہے؟ اسی لیے اللہ تبارک تعالی نے تجدید ایمان کا سوال کریں, تجدید ایمان کا سوال کریں. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان الایمان لا یخلق فی جوف احدکم کما یخلق الثوب الخلق فاسأل اللہ ان یجدد الایمان فی قلوبکم. بے شک آپ میں سے کسی کے پیٹ میں یا کسی کے دل میں یا کسی کے سینے میں ایمان ایسے ہی پوشیدہ ہوتا ہے اور پرانا ہوتا ہے جس طرح کی ایک لباس بوسیدہ ہو جاتا ہے. اور لہذا اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے, اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے. کیا کرنی چاہیے؟ کہ تمہارے دلوں میں ایمان کو تازہ کر دے. اللہ رب العالمین تمہارے دلوں کو ایمان سے تازہ کر دے, ایمان سے مالا مال کر دے, اور ایمان کو مضبوط کرنے والے اعمال کو پابندی سے ادا کرنا شروع کر دے ابھی سے. جو ایمان کو مضبوط کرتے ہیں, تقویت دیتے ہیں, اسی وقت سے ان اعمال کو اپنانا کیا کر دے, شروع کر دے. پہلا چیز ہے ایمان کی تجدید ایمان, یہ رمضان کے استقبال کے لیے ہے. اسی طریقے سے دوسرا جو آتا ہے, دل کی اصلاح اور صفائی اور طہارت کا اہتمام کرنا. دل کا, ہم اور آپ اپنے دلوں کو اصلاح کر لیں, دلوں کو اصلاح کر لیں اور صفائی اور ستھرائی کا اہتمام رکھیں. ایمان کی تجدید اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ دل کا معاملہ درست نہ ہو. دل کا معاملہ درست ہے تو یہ جان لیجئے صفائی اور ستھرائی بھی آپ کو کام آئے گی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يستقیم ایمان عبد حتی يستقیم قلبه ولا يستقیم قلبه حتی يستقیم لسانه. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کسی بندے کا ایمان اس وقت تک سیدھا نہیں ہوگا, کسی بندے کا ایمان اس وقت تک سیدھا نہیں ہوتا ہوگا
وہ جب تک کہ اس کا دل سیدھا نہ ہو اور جب تک اس کی زبان نہ سیدھی ہو تو اس کا دل بھی سیدھا نہیں ہوگا۔ میرے بھائیو، زبان کی اصلاح ضروری ہے اور زبان کو کنٹرول کرنا ہمارے لیے کیا ہے؟ ضروری ہے۔ اور اس کا زبان صحیح ہو گیا تو اس کا دل بھی کیا ہو جائے گا؟ سیدھا ہو جائے گا۔ اس لیے دل کی اصلاح ضروری ہے اور رمضان سے استفادہ کرنے کے لیے، اس کی طہارت اور صفائی اور ستھرائی لازمی ہے۔ جب تک کہ دل کا معاملہ درست نہیں ہوگا تب تک ان دنوں کی عظمت، یہ آنے والے جو چند دنوں کے بعد ہے، اس کی عظمت، اس کی قدر و قیمت، اس کی اہمیت اور ان سے فائدہ اٹھانے کا احساس دل کے اندر پیدا نہیں ہو سکتا ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الا وان فی الجسد مضغۃ اذا صلح صلح الجسد کلہ واذا فسد فسد الجسد کلہ الا وہی القلب۔ حدیث کے اندر آتا ہے، یاد رکھو، انسان کے جسم کے اندر ایک لوتھڑا ہے، ایک گوشت ہے اور ایک ایسا ٹکڑا ہے، اگر وہ صحیح رہتا ہے تو پورا جسم صحیح رہتا ہے، اگر وہ خراب ہو جائے تو پورا جسم خراب ہو جاتا ہے۔ الا وہی القلب، اور وہ کیا ہے؟ دل ہے۔ دل ہے، اگر وہ خراب ہو جائے پورا جسم خراب ہو جاتا ہے، اگر اس کو تکلیف ہوتی ہے پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے ہم اور آپ اپنے دلوں کی اصلاح کریں تب تو کامیاب اور کامران ہو جاؤ گے۔ اور دوسری ایک حدیث کے اندر آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم۔ اللہ تبارک تعالیٰ تمہاری شکلوں کو اور تمہاری مال کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھنا چاہتا ہے، تمہارے اعمال کو دیکھنا چاہتا ہے کہ تمہارا دل کیسا ہے، صاف اور شفاف ہے یا نہیں۔ تمہارے اموال ہیں، یہ چیزیں تمہارے اعمال ہیں، اس کو دیکھنا چاہتا ہے، تم نے کتنی نیکیاں کی ہیں، کتنی عبادتیں کی ہیں، تمہارا دل صاف اور شفاف ہے یا نہیں ہے۔ اور دیکھیے میرے بھائیو، دوسرے ایک حدیث کے اندر آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک دعا فرمائی، اور ہمیں اور آپ کو بھی یہ دعا کرنی چاہیے، اے اللہ تبارک و تعالی تو ہمارے دلوں کو گناہوں سے پاک اور صاف کر دے، جس طرح سے گندے کپڑے کو پانی سے صاف کر دیا جاتا ہے، یہ دعا کرنی چاہیے۔ میرے بھائیو، کہ جو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، ابھی سے اس کی تیاری کے لیے اپنی دلوں کو اصلاح کر لیں۔ جو پچھلے رمضان کے اندر جو خطائیں ہوئی تھیں، جو کمی واقع رہ گئی تھی، آنے والے رمضان کے اندر جو چند دنوں کے بعد آنے والا ہے، اس کے اندر ہم خیر و برکت سے اور اس کا اہلن و سہلن کرتے ہوئے اس کا استقبال کریں، اپنے دلوں کی اصلاح کر لیں، اور جو کمی پچھلے رمضان میں واقع تھی اس کو اس سال مکمل کریں۔ اور اسی طریقے سے دل کی اصلاح اور دل کی طہارت کے لیے میرے بھائیو، اس کے لیے چند چیزوں کا جاننا کیا ہے؟ ضروری ہے۔ سب سے پہلی چیز آپ کو بتلا دوں میرے بھائیو، وہ ہے سچی توبہ۔ سچی توبہ، دیکھیے میرے بھائیو، اور اپنے گناہوں کی بخشش کا اللہ سے سوال کریں، کیونکہ گناہوں کا زنگ اور اس کی میل و کچیل دل کو ناکارا کر دیتی ہے۔ اس کے لیے اس جنگ کو سچی اور خالص توبہ اور استغفار کے ذریعے سے اتارنے کو اور میل اور کچیل سے پاک کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ دلوں پر جو جنگ چڑھ گیا ہے اس کو اتارنے کے لیے استغفار، توبہ، سچی توبہ کریں، سچی توبہ کر لیں، خالص توبہ کر لیں۔ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان المؤمن اذا اذنب کانت نقطۃ سوداء فی قلبہ فان تاب ونزع واستغفر ثقل قلبہ وان زادت حتى يعلو قلبہ ذاك الران الذي ذكر الله عز وجل في القران كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک مومن جو ہے، اذا اذنب کان نقطۃ السوداء فی قلبہ، جب وہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا پڑ جاتا ہے،
ایک نقطۃ السودا یعنی ایک سیاہ دھبا اس کے دل کے اوپر پڑ جاتا ہے جب وہ بندہ گناہ کرتا ہے، اور جب وہ توبہ کرتا ہے اور استغفار کرتا ہے تو وہ ختم ہو جاتا ہے. وَإِن زَادَ زَادَ، اور اگر اسی پر مستمر رہتا ہے یعنی توبہ اور استغفار کا نصیب نہیں ہوتا ہے تو یہ جان لیجئے کہ یہ اور زیادہ گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورۃ المطففین کے اندر پارہ نمبر 30 اور آیت نمبر 14 کے اندر ارشاد فرمایا کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ہرگز نہیں بلکہ ان کی بدعمالیوں کی سیاہی ان کے دلوں پر چڑھ چکی ہے، یعنی ان کے دلوں پر بدعمالی کی وجہ سے ان کے دل کالا ہو چکے ہیں اور جو وہ نیکی کا کام نہیں کرتے ہیں. اسی طریقے سے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ انسان کیا کرے کہ سب سے پہلے استغفار کرے. استغفار کرے گا انشاءاللہ وہ چیزیں ختم ہو جائیں گی، اور اس کے لیے وہی شفا ہے. اللہ تعود فی الذنب، اور پھر اس گناہ کی طرف دوبارہ نہ لوٹے. اگر وہ لوٹتا ہے تو یہ جان لیجئے میرے بھائیوں کی گھاٹے اور خسارے کے اندر ہے. تو دلوں کی اصلاح میں یہ سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ سچی توبہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ اپنے دل سے غفلت کو دور کر دیں اور غفلت کی نیند سے جاگیں. اور اس کے علاوہ میرے بھائیوں، غافل انسان جانور سے بھی بدتر ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر سورۃ الاعراف کے اندر آیت نمبر 179 کے اندر ارشاد فرمایا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. اور ہم نے ایسے بہت سے جن اور انسان دوزخ کے لیے پیدا کیے ہیں جن کے دل ایسے ہیں جن سے وہ نہیں سمجھتے ہیں. دل ہے لیکن وہ اس سے نہیں سمجھتے ہیں، جن کی آنکھیں ہیں جن سے وہ نہیں دیکھتے، اور جن کے کان ہیں جس سے وہ نہیں سنتے. یہ لوگ چوپاؤں سے بھی زیادہ گزرے ہیں، جانوروں سے بھی زیادہ گئے اور گزرے ہیں. کیوں؟ کہ اس لیے کہ بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ یہی لوگ غافل ہیں. کہنے کا اس آیت کریمہ کے اندر مقصد یہ ہے میرے بھائیو کہ ایک انسان سنتا ہے، دیکھتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، ساری چیزیں کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے ایک انسان کو عقل سلیم سے نوازا ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود بھی وہ انسان کیا کرتا ہے؟ وہ عمل نہیں کرتا ہے، عمل سے کورا ہے، اور اس کے دلوں پر غفلت کی چادر پڑی ہوئی ہے، اسے توفیق نہیں ہو رہی ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ سچی توبہ کر لیں اور دلوں کی اصلاح کر لیں تو یہ جان لیجئے کامیاب اور کامران رہیں گے. اور اسی طریقے سے غفلت کے پردے جب دل پر پڑے ہوں تو انسان خود بڑی بڑی نیکیوں سے محروم کر لیا جاتا کر لیتا ہے اور اس سے پیچھے اور سست نظر آتا ہے. جس انسان کے دل پر غفلت کا پردہ پڑا ہو اس کی عبادتیں بھی قبول نہیں ہوتی ہیں. حدیث کے اندر آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابتی واعلموا ان اللہ لا يستجیب دعاء من قلب لاہن. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ سے قبولیت کے مکمل یقین کے ساتھ دعا کرو. اللہ تعالیٰ سے قبولیت کے مکمل یقین کے لیے دعا کریں، اور یاد رکھو اللہ تبارک و تعالی غافل اور بے دھیان کی دل کی دعا کو قبول نہیں فرماتا. یعنی دعا پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ ہونی چاہیے. ایک انسان دعا کرتا ہے، کہتا ہے اللہ رب العالمین مجھے فلا چیز دے دے، فلا چیز کر دے. ایسا نہیں، دعا کے لیے میرے بھائیو آپ کو ایک چیز بتلا دوں، تین چیزیں ہیں. سب سے پہلے جو دعا کرنا ہے، آپ اپنے رب سے حمد و ثنا بیان کریں، اس کی تعریف بیان کریں، اس کی کبریائی بیان کریں اللہ تبارک و تعالی کی. اس کے بعد دوسرے نمبر پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھیں،
उसके बाद जो मांगना हो मांगे, ऐसे नहीं कि जहां बैठा पाया वो मांगना शुरू कर दिया और कल्ब लाहिद यानी दिल उसका कहीं और है मांग रहा है अल्लाह रब्बुल आलमीन से, ऐसा नहीं मिलेगा आपको। आपको छोटी सी मिसाल दे दूं, दुनियावी मिसाल, आपको किसी से 10 रुपए कर्ज लेने हो तो आप अपनी पहली मुसीबत बयान करते हैं कि हमारे परेशानी ये है, हमारी चीजें ये है, उसके बाद आप अपने भाई से कर्ज लेते हैं। इसी तरीके से आप अपने रब से जो मांग रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, पहले अपने रब की हमदो सना बयान कीजिए, तारीफ बयान कीजिए और नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद पढ़िए, उसके बाद मांगिए, इंशाअल्लाह जो मांगेंगे दुआ करेंगे इखलास के साथ आपकी सारी दुआएं कबूल होंगी इंशाअल्लाह। और देखिए मेरे भाइयों, तीसरी चीज, बुरी ख्वाहिशात और नाजायज और हराम कामों की चाहत और मोहब्बत से दिल को पाक करने की अशद जरूरत है। ये रमजान का जो महीना आ रहा है, बुरी ख्वाहिशात और नाजायज और हराम कामों से चाहत और मोहब्बत से दिल को पाक करने की जरूरत है। दिल को अगर पाक नहीं करेंगे कामयाब और कामरान नहीं होंगे, और क्योंकि नेकी के अय्याम की मोहब्बत उस वक्त तक दिल में पैदा होगी जब दिल हराम मोहब्बत से पाक होगा। और चौथी चीज जो आती है, अपने दिल को बुग्ज कीने हसद से क्या करे, पाक करना जरूरी है। अब्दुल्लाह बिन उमर का फरमाते हैं कि قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اي الناس افضل قال كل مخمون القلب صدوق اللسان قالوا صدوق اللسان نعرفه فما مخمون القلب قال هو التقي النقي لا اثم لا اسم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया कि सवाल किया गया कि कौन सा आदमी अफजल है, कौन सा आदमी अफजल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर साफ दिल वाला, सच्ची जुबान वाला। और सहाबा ने अर्ज किया ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सच्ची जुबान वाला हम तो जानते हैं, सच बोलने वाला हम तो जानते हैं, लेकिन साफ दिल वाला कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया परहेजगार पाकबाज जिसके दिल में न कोई गुनाह न हो और न ज्यादती न कीना हो न हसद हो न बुग्ज हो, इन सारी चीजों से क्या हो, खाली हो। और पांचवी चीज, सबसे आखिरी और अहम बात यह है कि दिल की इस्लाह और तहारत के लिए अल्लाह की तरफ रुजू करना लाजिम है। वैसे तो पूरा साल रुजू इल्लाह, पूरा साल रुजू इल्लाह जरूरी है, मगर इस मौके पर उसकी खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया मन खशियर रहमान बिल गैब वजाअ बिकल्ब मुनीब, मन खशियर रहमान बिल गैब, जो रहमान का गायबाना खौफ रखता है और तवज्जो वाला दिल, यानी कुफ्र और मासियत के नजासों से उसका दिल क्या हो, पाक और साफ हो। और हकीकत यह है मेरे भाइयों कि हम अपने रब से बहुत दूर हो चुके हैं और उसकी एक बुनियादी वजह दुनिया और उसकी मोहब्बत और उसको तलब करने की हिर्स है। दुनिया की तरफ हम ज्यादा माइल हो चुके हैं और दुनिया माल की तो हमें ज्यादा इर्ष हो चुकी है। यही वजह है कि एक इंसान अपने रब से दूर होते चले जा रहा है। मेरे भाइयों, हमें और आपको भी एक दिन मरना है और मर करके हिसाब किताब देना है। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत का वक्त करीब आ रहा है, कयामत का वक्त करीब आ रहा है, लेकिन लोग इस दुनिया की लालच में अपने आप को बढ़ाते चले जा रहे हैं और अल्लाह की तरफ से दूर होते चले जा रहे हैं। दुनिया की लालच उनके दिलों में आते चले जा रहा है, दुनिया की मोहब्बत उनके ऊपर गालिब हो रही है और अल्लाह तबारक व तआला से दूर होते हुए चले जा रहे हैं। और इसी तरीके से उनके उसके बगैर ये मुमकिन ही नहीं कि बंदे की दिल की इस्लाह हो सके। दिल की इस्लाह के लिए जरूरी है कि हम अल्लाह की तरफ लौटें।
اور اسی سے راضی کریں، اسے راضی کریں، کس کو؟ اللہ رب العالمین کو راضی کریں، اور اس کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کریں. کس کے ساتھ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ مضبوط کریں. اور دل کی اصلاح، دل کی اصلاح اس وقت ممکن نہیں جب تک وہ اپنی اصل کی طرف نہ لوٹے، اپنی اصل کی طرف نہ لوٹے اور اپنے خالق سے رجوع نہ کریں. چنانچہ ہم اللہ پر صحیح معنوں میں ایمان لائیں اور ایمان کو مضبوط کریں، تقویت پہنچائیں اور ہر قسم کی عبادات اسی کے لیے خاص کریں. کس کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے. اور اسی پر بھروسہ اور یقین رکھیں، اسی کو سارے جہانوں کا حاکم اور بادشاہ تسلیم کریں اور خود کو اس کے در کا فقیر اور محتاج مانیں اور بیماری اور مصیبت میں صرف اسی کو پکاریں. اور یہ سب چیزیں اللہ کی طرف رجوع میں شامل ہیں. بہت سے لوگ نماز پڑھتے ہیں اور روزہ رکھتے ہیں، لمبے لمبے قیام کرتے ہیں، عبادتیں کرتے ہیں، بڑے بڑے سر کام سر انجام دیتے ہیں، مگر وہ مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو پکارتے ہیں اور ان سے مدد مانگیں گے، ان لوگوں کا روزہ عبادت کیسے قبول ہوگی؟ اور گویا کہ اس قسم کا عقیدہ رکھنے والوں کا مکمل رمضان اور تمام نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں، تباہ و برباد ہو جاتی ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، میں اپنی باتیں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ رب کا کلام ہے، فرما رہا ہے، لئن شکرت لئن اشرکت لیحبطن عملک ولا تکونن من الخاسرین. اگر تم اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرو گے تو تم گھاٹا اور خسارہ اٹھانے والوں میں سے رہو گے، دنیا کے اندر بھی گھاٹا اٹھاؤ گے اور آخرت کے اندر بھی گھاٹا اور خسارہ اٹھانے والوں میں سے رہو گے. تیسری چیز جو آتی ہے رمضان کے استقبال کے لیے وہ یہ ہے، ماشاءاللہ ہمارے ادھر بارش بہت جم کے ہو رہی ہے اس وقت، تزکیت نفس، گناہوں کو ترک کر کے اس عظیم مہینے کا استقبال کیجئے. بڑے غور سے سنیے گا میرے بھائیو، تزکیت نفس، گناہوں کو ترک کر کے، چھوڑ کر کے اس عظیم مہینے کا استقبال کریں. جو گناہ آپ کرتے ہیں، چاہے سری طور پر ہو ظاہری طور پر ہو، سارے کو سارے چھوڑ دیں اور اپنے نفس کا محاسبہ کر کے رمضان کا استقبال کیجئے. اپنے نفس کو، گناہوں کو سے پاک کر کے رمضان کا استقبال کریں. رمضان کی آمد سے پہلے نافرمانیوں کو چھوڑ دیں، ظاہری طور پر، باطنی طور پر، تمام قسم کے گناہوں سے بچیں. امر ربانی ہے، وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَهُ، سورة الانعام آیت نمبر 120. یعنی کیونکہ تم ظاہری گناہ کو بھی چھوڑ دو اور باطنی گناہ کو بھی چھوڑ دو، تم ظاہری طور پر جو گناہ کرتے تھے دکھانے کے لیے اس کو بھی چھوڑ دو، ترک کر دو، اور باطنی طور پر کمروں کے اندر بیٹھ کر کے جو کرتے ہو ساری چیزوں کو کیا کرو، چھوڑ دو میرے بھائیوں، اور اس طریقے سے تم رمضان کا استقبال کرو گے. کیونکہ گناہوں کا بوجھ انسان کو نیکی اور عبادت کی راہ پر چلنے سے روک دیتا ہے. جو انسان گناہ کرتا رہتا ہے، گناہ پر گناہ کرتا رہے گا اور نیکی کی توفیق نہیں ہو سکتی ہے، اور اس کی چال کو سست کر دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا بھی کرتے تھے، رہتے تھے، اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. اے اللہ میری نفس کو تقوی عطا فرما، میری نفس کو تقوی عطا فرما اور ایسے پاک، اسے پاکیزہ کر دے، تو ہی اسے بہتر اور پاکیزگی دینے والا ہے، اس کا ولی تو ہی ہے، اس کا مالک تو ہے، اس کا ان دلوں کا مالک کون ہے؟ اے اللہ تبارک تعالیٰ تو ہی ہے، اے اللہ تو ہمارے دلوں کو تو کیا کر، صاف اور شفاف کر دے. اسی طریقے سے غزوہ احد کے دن کی گئی ایک دعا میں یہ الفاظ تھے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے غزوہ احد کے دن جو دعا کیا تھا وہ یہ تھی، اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان وجعلنا من الراشدین. اے اللہ تو ہمارے ایمان سے محبت کرنے والا بنا، اے اللہ
تو ہمیں ایمان سے محبت پیدا کر دے اور گناہوں اور فسق اور فجور سے نفرت کرنے والا بنا اور ایمان کے ذریعے سے ہمارے دلوں کو تو زینت بخش دے اور ہمیں نیک لوگوں میں شمار عطا فرما دے. اسی طریقے سے گناہ اور فرما برداری کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں اور انسان کو سست اور کاہل بنا دیتے ہیں. انسان کے لیے ضروری ہے کہ نیکی کی راہ کو مشکل بنا دیتے ہیں. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. اور اسی طریقے سے میرے بھائیو چوتھی چیز جو آتی ہے رمضان کے استقبال کے لیے وہ ہے خود کو تقوی اور پرہیزگاری کی تربیت دینا شروع کر دیں. تقوی اور پرہیزگاری, ہم اور آپ اپنے دلوں کے اندر اللہ رب العالمین کا ڈر اور خوف پیدا کریں اور تقوی کے جو اسباب اختیار کریں, کیونکہ روزے کی فرضیت کا اصل مقصد ہی تقوی ہے. روزے کا اصل جو مقصد ہے وہ کیا ہے؟ تقوی ہے, پرہیزگاری ہے. اور تقوی کی بنیادی طور پر تعلق دل سے ہوتا ہے. تقوی کا جو بنیادی اصل جو تعلق ہے وہ دل سے ہوتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا التقوی ہاہنا التقوی ہاہنا یشیر الی صدرہ ثلاث مرات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تین مرتبہ فرمایا اور سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا تقوی یہاں ہے, تقوی یہاں ہے, تقوی یہاں ہے. اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, انما الصیام جنہ یستجن بها العبد من النار ولی وانا اجزی به. انسان جو روزہ رکھتا ہے, روزہ کیا ہے؟ ڈھال ہے. اور روزے کا بدلہ کون دیتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی. ہم نے اور آپ نے جو روزے رکھنے ہیں اللہ کی رضا مندی کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, ایک انسان صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک جو روزہ رکھا ہے, بھوکا اور پیاسا ہے اللہ کی رضا مندی کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, تو یہ جان لیجئے جو روزہ رکھا ہے اللہ کی رضا مندی کے لیے, انشاءاللہ اس کا بدلہ بھی اللہ رب العالمین اپنے ہاتھوں سے دیتا ہے. اور دیکھیے, اور اس ڈھال کو مضبوط سے مضبوط تر بنانے میں تقوی اور پرہیزگاری کا مرکزی کردار ہوتا ہے. اور عقل مند اور جنگجو وہی ہوتا ہے جو معرکہ کی ابتدا سے پہلے ہی اپنی ڈھال اور ہتھیار کو تیار کر رکھے. لڑائی میں جانے سے پہلے مثال دے دیتا ہوں, لڑائی میں جانے سے پہلے اصل جنگجو بہادر وہ ہے, لڑائی میں جانے سے پہلے اپنے ڈھال, اپنی تلوار, ساری چیزوں کو صاف اور شفاف کر لے, مہیا کر لے, اس کے بعد وہ نکلتا ہے. اسی طریقے سے رمضان آ رہا ہے, اس سے پہلے دلوں کو صاف کر لیں اور سچی توبہ کر لیں انشاءاللہ یہ جو چند دنوں کے بعد آ رہا ہے رمضان المبارک کا مہینہ, تاکہ اس کے استقبال کے اندر اور اس کی عبادتوں کے اندر کوئی کمی واقع نہ ہو. پانچویں چیز وہ یہ ہے, سچی نیت اور پختہ عزم کے ساتھ اس کا استقبال کریں. سچی نیت ہونی چاہیے. نیت یہ ہو کہ میں نے اس کے مکمل روزے رکھنے ہیں. نیت پہلے سے, اگر نیت کے اندر فطور ہے تو ساری چیزیں گڑبڑ ہو جائیں گی. اور اس کی راتوں کا قیام بھی کرنا ہے, نیت ہونی چاہیے اور درست ہوگی اور اسے ارادے پختہ ہوں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی مدد بھی ملے گی. ارادہ اگر پختہ ہے, روزہ رکھنا ہے انشاءاللہ, تو آپ کو مدد بھی ملے گی اللہ رب العالمین, اور اس سے استفادہ کرنا تمہارے لیے کیا ہوگا؟ آسان بنے گا. اور اگر نیت میں پہلے سے کھوٹ ہوگا تو پھر وہی حال ہوگا جو ہمارا عموماً ہوتا ہے. اس طرح مبارک مہینے میں خود کو تبدیلی کرنے, سستی دور کرنے اور تمام بری عادات, سگریٹ نوشی اور نظر اور زبان اور غلط چیز کا استعمال کا وقت ضیاع کریں اور وغیرہ سے جان چھڑانے کی نیت سے اس کا استقبال کریں. یقیناً قیام اللیل سے انسان, ہمیں اور آپ کو یہ چیزیں ہونی چاہیے. واللہ میں نے دیکھا ہے میرے بھائیوں, تفطیر الصائم وغیرہ میں جاتے ہوئے لوگ افطاری کرتے ہیں, کھجور کھایا, پانی پیا, باہر نکل کے چلے جاتے ہیں سگریٹ پینے کے لیے, تمباکو کھانے کے لیے. آپ جو روزہ رکھے ہیں, روزہ رکھا ہے صبح سے لے کر کے شام تک اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے, اپنے رب کی رضا مندی کے لیے, آپ افطاری کیجئے اور اپنے رب کا شکر ادا کیجئے. افطاری کے وقت دعا کیجئے, جو دعا کریں گے وہ دعا کی مقبولیت کا وقت ہوتا ہے. اور پانچویں چیز,
ساتویں چیز میرے بھائیو اپنا محاسبہ کریں، ہر انسان اپنے نفس کا محاسبہ کرے تاکہ خلل کی تلافی ہو سکے، کہ پچھلے رمضان میں جو کوتاہیاں رہ گئی تھیں ان کو مت دہرائیں، گزشتہ رمضان میں ہونے والی غلطیوں کی اصلاح کن کاموں کی وجہ سے عبادت میں کمی رہ گئی تھی ان کو چھوڑ دیں، دنیا کے معاملے میں ہونے والی غلطیاں اور ان کے نقصانات سے ہم چوکنے ہو جائیں، ہماری کسی غلطی کی وجہ سے دین کا کتنا بڑا نقصان کیوں نہ ہو جائے اور کتنی بری خیر سے ہم محروم کیوں نہ ہو جائیں، مگر ہمیں پرواہ تک بھی نہیں ہوتا ہے میرے بھائیوں۔ تو سب سے پہلے ہم اور آپ اپنے نفس کا کیا کریں، محاسبہ کریں۔ آئیے ساتویں چیز بتلاتا ہوں رمضان کے استقبال کے تعلق سے، یہ بڑا اہم ہے ہر آدمی کے لیے۔ رمضان میں کیا کرنا ہے اس کے لیے ابھی سے جدول مقرر کر لیں، رمضان میں ہمیں کیا کرنا ہے اس کے لیے ابھی سے جدول مقرر کر لیں اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیں۔ حصول مغفرت اور حصول تقوی، جنت میں داخلہ، جہنم سے آزادی، نیکی اور عبادت میں سبقت کرنا، قرآن سے تعلق رکھنا اور پھر ان امور پر اپنا جائزہ لیں کہ کس حدف پورا کیا گیا ہے، اور اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو اس پر خود کو ملامت کریں اور اس کی اصلاح کریں۔ آئیے جدول کے رمضان کے تعلق سے جو چند چیزیں بتلا دیتا ہوں، ہمارے اور آپ کے لیے سارے لوگوں کے لیے مہم اور جد ہے۔ رمضان کے ہدف، سب سے پہلی چیز یہ نماز کا پابند، پانچوں وقت کی نماز ہمیں اور آپ کو پابندی سے ادا کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ صرف رمضان میں ہم نے پڑھ لیا بقیہ 11 مہینے گائے، ایسا نہیں، ہمیں اور آپ کو سال کے 12 مہینے اس کے ساتھ ساتھ 22 مہینے کی اہمیت اور زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو نماز کی محافظت کریں اور وقت معینہ پر پڑھیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورہ نساء کے اندر فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز مومنوں پر فرض ہے اور وہ بھی وقت معینہ پر۔ ظہر کی نماز عصر میں نہیں لے جاؤ، عصر کی نماز مغرب میں نہیں، بلکہ وقت معین۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا۔ اور دوسری چیز یہ کہ نماز کا اہتمام کریں۔ دوسری چیز سنن الرواتب، سنن الرواتب کا اہتمام کرنا، جو 12 رکعتیں ہیں۔ بہت سارے ہمارے بھائی کیا کرتے ہیں غیر رمضان کے علاوہ، السلام علیکم رحمۃ اللہ، السلام علیکم رحمۃ اللہ، باہر چلے گئے، ایسا نہیں، اس کا اہتمام کیجئے۔ اس کی ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ جو شخص 12 رکعت کی محافظت کر لیتا ہے اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت کے اندر ایک محل تعمیر کر دیتا ہے، جنت کے اندر اس کے لیے ایک گھر بنا دیتا ہے۔ میرے بھائیوں کیوں نہ ہم اس کی حفاظت کر کے اور پڑھیں اور اس کو اپنے ہم اور اپنے آپ کو جنت کے اندر ایک محل تعمیر کروائیں۔ اور دیکھیے اسی طریقے سے نوافل کا اہتمام، نوافل کا اہتمام کریں، جیسے صلاۃ الضحیٰ 4 رکعت پڑھنا ہے 2 رکعت ادا کرنا ہے، اسی طریقے سے نوافل میں صلاۃ التراوی کی نماز کا اہتمام کرنا اور پڑھنا، اور اسی طریقے سے حدیث کے اندر آتا ہے جو نماز کے فجر، نماز ظہر کے بعد 4 رکعت پڑھنا، 4 رکعت پڑھنا۔ اگر کوئی شخص 4 رکعت پڑھتا ہے، ایک چیز آپ کو بتلا دوں، اس سے پہلے درس کے اندر بھی میں نے بتایا ہے کہ اگر کوئی شخص ظہر کے فرض کے بعد اگر 4 رکعت نماز پڑھتا ہے اور اپنی زندگی کا معمول بنا لیتا ہے، وہ انسان جہنم کی آگ سے اللہ رب العالمین اسے نجات دے دے گا، اس کا دخول جنت کے اندر ہوگا۔ اور اسی طریقے سے آتا ہے کیا، تلاوت قرآن مجید کا اہتمام کرنا، جدول کے اندر بنائیں، قرآن کا اہتمام کریں اور کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن مجید کو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر کثرت سے مراجعہ کرتے تھے، اور جبریل امین آتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کا مراجعہ کرواتے تھے، اور جس سال آپ کی وفات ہوئی اس سال رمضان میں 2 مرتبہ قرآن مجید کا مراجعہ کروایا۔ ہم اور آپ میرے بھائیوں ہدف ہے، ہم اور آپ ایک جدول بنا لیں کہ انشاءاللہ ایک دن میں 1 پارے 2 پارے 3 پارے پڑھنے ہیں، اور ٹائم نکال کر کے اس کو پڑھیے۔
تاکہ یہ آپ کا جو جدول بنا رہے گا آپ کو یہی قرآن کی جو تلاوت کریں گے کل قیامت کے دن یہ قرآن آپ کے لیے سفارش بھی کرے گا. اسی طریقے سے جدول بنائیں کہ زکات اخراج زکات زکات ادا کرنا ہے زکات نکالنا ہے پورے سال کا محاسبہ کریں سوچیں اور پورے سال میں ہم نے کتنا کمایا کتنا ہمارا پیسہ سال گزر چکا ہے اور جو اس کے شروط ہیں زکات کے وہ ساری چیزیں مکمل ہونے کے بعد رمضان میں زکات نکالنا یہ زیادہ بنسبت اور دنوں کے افضل ہے اور اس کو صدقہ اور خیرات کرے. اسی طریقے سے صدقہ اور خیرات کا اہتمام کرے جدول بنائے اور اپنے آپ کو اللہ رب العالمین سے یہ دعا کرے کہ اللہ رب العالمین تو ہمیں بھی توفیق دے کہ صدقہ اور خیرات اور زکات نکالیں یہ ساری چیزیں کریں. اسی طریقے سے قیام اللیل کا اہتمام کریں قیام اللیل کا اہتمام کرنا اور اسی طریقے سے اعتکاف اور عمرے کے تعلق سے اعتکاف جو آج موجودہ صورت ہے میرے بھائیوں جو لاک ڈاؤن یا بہت ساری چیزیں جو بیماریاں چل رہی ہیں اس کی وجہ سے انسان اعتکاف نہیں بیٹھ سکتا ہے لیکن اعتکاف کی ایک اہمیت ہے آپ ابھی نہیں تو آنے والے دنوں میں آنے والے سالوں کے اندر اعتکاف کا اہتمام کریں. اور اسی طریقے سے ایک شخص رمضان المبارک کے مہینے کے اندر جدول بنائیں عمرہ اگر کرتا ہے تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گویا کہ اس نے میرے ساتھ حج کیا ہے یعنی عمرے کا اتنا ثواب ہے رمضان المبارک کے مہینے میں جو شخص کرتا ہے. اور سب سے بڑی چیز آپ کو بتلا دوں میرے بھائیو وہ یہ وقت کا اہتمام کریں وقت کا اہتمام کریں اپنے وقت کو ضیاع نہ کریں اپنے وقت کو ضائع نہ کریں بلکہ جب رمضان کا مہینہ آپ کو ایک چیز بتلا دوں اللہ میرے آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں کہ جو شخص آپ دیکھیں کتنے آپ کے بھائی بہن دوست و احباب جو پچھلے رمضان کے اندر موجود تھے آج وہ آپ کے ماں بہن نہیں ہیں اس دنیا سے چلے گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے جنت الفردوس کے اندر جگہ عطا فرمائے لیکن آپ کو جو یہ رمضان کا مہینہ ملا ہے آپ چند دنوں کے بعد جو آنے والا ہے اس کا اہتمام کریں استقبال کریں اور وہ جو ایام مل جائیں ان ایام کے اندر کثرت سے اللہ رب العالمین کی عبادت کر کے ذکر کر کے استغفار کر کے قرآن مجید کی تلاوت کر کے دعا کا اہتمام کر کے یہ ساری چیزوں کو کر کے اپنے گناہوں کی بخشش کروا لیں. اور اسی طریقے سے جدول بنائیں صبح اور شام کے جو اذکار ہیں صبح اور شام کے جو اذکار ہیں ہم اور آپ بنائیں اس کو اور اس کو پڑھیں. دعا ہر رکنی کا عبادت ہے دعا رکنی عبادت ہے کا ایک حصہ ہے یعنی دعا کا اہتمام خاص وقت کریں. دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العبادة دعا کیا ہے اصل عبادت ہے. اور خاصتاً دعا کریں میرے بھائیو افطاری کے وقت افطاری کے وقت آپ جو دعا کریں گے وہ دعا انشاءاللہ قابل قبول ہوتی ہے. اپنے لیے کریں اپنے بیوی بچوں کے لیے کریں اپنے والدین کے لیے کریں اپنے اعزاء اقارب کے لیے کریں اپنے دوستوں کے لیے کریں اور اپنے والدین کے لیے کریں اور ان مسلمانوں کے لیے کریں جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں. اس وقت دعا کی مقبولیت کا وقت ہوتا ہے اور اس کا خاص اہتمام کریں. اور اسی طریقے سے میرے بھائیو سحری کے وقت اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے وَبِالْأَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ سحری کے وقت آپ اس وقت بھی دعا کریں استغفار کریں اپنے رب سے. اور اسی طریقے سے دعا اور جو رکنی ہر عبادت ہے وہ ہے جیسے توحید نماز روزہ صوم زکات یعنی نماز پڑھنا یہ بھی کیا ہے دعا ہے عبادت ہے اور روزہ رکھنا اللہ کی عبادت ہے اور روزہ رکھنا زکات دینا یہ بھی اللہ کیا ہے عبادت ہے. اور انکار کے وقت افطار کے وقت بھی دعا کریں اور سحری کے وقت بھی دعا کریں. یہ تھا میرے بھائیو جدول اس طریقے سے ہم اور آپ ایک جدول بنائیں رمضان کا جو آنے والا ہے چند دنوں کے بعد ہمیں قرآن کی تلاوت کرنی ہے روزہ رکھنا ہے اور اس کے علاوہ ساری چیزیں کرنی ہے. آئیے رمضان اور آٹھویں چیز رمضان اور روزے کے احکام و مسائل کو سیکھیں یعنی رمضان مبارک کے اور روزے کے جو احکام و مسائل ہیں ہمیں اور آپ کو ابھی سے جان لینا ضروری ہے اور اس کا علم
उनका इल्म हासिल करें ताकि हम पर पूरी तैयारी के साथ इस महीने में दाखिल हो और उससे सही मानों में मुस्तफीद हो सकें, सही मानों में इस्तेफादा हासिल कर सकें। और दसवीं चीज यह है कि रमजान की इब्तिदा से पहले अपनी जरूरियात को पूरा कर लें और खुद को मुकम्मल तौर पर फारिग रखें। रमजान की शुरू होने से पहले जितनी जरूरियात हैं, घर के जरूरियात, इंसान अपनी जरूरियात, शॉपिंग वगैरह करना है, बच्चों के लिए कपड़े लेने हैं, लिबास लेने, सारी चीजें पहले कर लें, रमजान से पहले कर लें, ताकि रमजान की इबादत के अंदर खलल ना पैदा हो। आज माशरे के अंदर क्या देखा जाता है, आखिरी अशरा जैसे चालू हो गया, लोग मार्केटों के अंदर, शॉपिंग के अंदर ज्यादा मशगूल हो गए, जबकि आखिरी अशरे के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कमर बस्ता हो जाते थे, खुद रातों को जागते थे, क़यामुल लैल करते थे और कुरान मजीद की तिलावत करते थे। ये वो आखिरी अशरा है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान को नासिल किया है, ये वो आखिरी अशरा है जिसमें एक दिन हजार महीनों की इबादत से बेहतर और अफजल है। लेकिन लोग क्या करते हैं, मार्केटों के अंदर, शॉपिंग के अंदर, कपड़े के अंदर, इन सारी चीजों के अंदर मशगूल रह जाते हैं। तो रमजान की इब्तिदा यानी शुरू होने से पहले हम और आप अपनी जरूरियात पूरा कर लें और खुद को मुकम्मल तौर पर फारिग रखें। और अगर नहीं भी कर सका है इंसान तो पहले कर ले, छोड़ दे उस चीज को। रमजान का महीना पता नहीं हमें आइंदा साल मिले या ना मिले, हमें और आपको इल्म नहीं है, लेकिन अगर जिंदगी रही तो इंसान फिर भी मार्केटिंग और फिर भी कपड़े और लिबास और सारी चीजें खरीद सकता है। लेकिन ये एक एक मिनट, एक एक घंटे अगर जो गुजर जाएंगे, दोबारा पता नहीं हमें और आपको मिले या ना मिले, किसी भी शख्स को उसका इल्म नहीं है। और ज्यादातर वक्त इबादत के लिए मिल सके और ऐसी तमाम मसरूफियात निपटा लें जो रमजान में फायदा उठाने से महरूम कर सकती है। ईद की शॉपिंग रमजान से पहले ही कर लें। और आखिरी चीज मैं बतला करके अपनी बातें खत्म करना चाहता हूं कि दुआ करें, दुआ करें, ये जो चंद दिन बाकी हैं रमजान को सेहत व आफियत के साथ पाने की दुआ करें, रमजान को सेहत और तंदुरुस्ती के साथ पाने की दुआ करें, उसकी कद्र करने की दुआ करें, उसमें इबादत और नेकी की तौफीक का सवाल करें। जिस तरीके से अल्लाहुम्मा इन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्ने इबादतिका दुआ करते हैं, इस तरीके से रमजान को पहुंचने के लिए, रमजान को पाने के लिए दुआ करें। मेरे भाइयों, ये थी चंद चीजें जो मैंने आपके सामने जो जिक्र किया है कि रमजान के इस्तकबाल के ताल्लुक से। तो हमें और आपको चाहिए कि सबसे पहले जो बतलाया मैंने, तजदीद ईमान और दिल की इस्लाह और तज़कियत नफ्स और खुद की तकवा और खुद को तकवा, सच्ची नीयत और अपना मुहासबा, और रमजान में क्या करना चाहिए उसका जदवल अभी से बना लें, और रमजान के रोजे के हकाम व मसाइल सीखें, और रमजान की इब्तिदा से पहले ही शॉपिंग वगैरह कर लें, और उसके बाद दुआ का एहतमाम करें। ये चीजें थी मेरे भाइयों, चंद चीजें थी रमजान के इस्तकबाल के ताल्लुक से। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन जो मेन चीजें थी मैंने आपके सामने जिक्र किया है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करनी चाहिए कि इलाहल आलमीन रमजानुल मुबारक का महीना जो आ रहा है चंद दिनों के बाद, हमें इस्तकबाल करने की तौफीक अता फरमा। इलाहल आलमीन माजी के अंदर जो खताएं हुई हैं, जो गलतियां हुई हैं, जो गुनाह हुए हैं, ऐ अल्लाह तुम माफ फरमा दे। इलाहल आलमीन हमें से जो मुसलमान भाई इस दुनिया से जा चुके हैं, इलाहल आलमीन तो उनकी कब्रों को तो रोशनी से भर दे। इलाहल आलमीन हमें से जिनके वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं, इलाहल आलमीन तो उनकी कब्रों को तो रोशनी से भर दे और उन्हें जन्नतुल फिरदौस के अंदर जगह अता फरमा। इलाहल आलमीन हमें से जिनके वालिदैन जिंदा हैं, तो हमें तौफीक दे, हमें हिदायत दे कि हम अपने वालिदैन की ज्यादा से ज्यादा खिदमत करके अपने आप को जन्नत का मुस्तहिक बना लें। इलाहल आलमीन तो हमें रमजान के महीने में कसरत से कुरान मजीद की तिलावत और नमाज, रोजा, सदका, खैरात, ये सारी चीजें करने की तौफीक अता फरमा। इलाहल आलमीन तो हमारे क़याम को, उन सारी चीजों को तो कबूल फरमा ले। इलाहल आलमीन तो हमें पांचों वक्त की नमाज वक्त मुअय्यना पर मस्जिद के अंदर पढ़ने की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।